بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام دوستوں کو السلام علیکم۔ آج ہم پڑھیں گے کورین زبان کی گنتی۔ کورین زبان میں گنتی، کورین زبان میں گنتی دو قسم کی ہے، نمبر ایک سائنو کورین گنتی، نمبر دو پیور کورین گنتی۔ سائنو کورین گنتی ایک کو کہتے ہیں ال، دو کو ای، تین کو سم، چار کو سا، پانچ کو او، چھ کو یوک، سات کو چل، آٹھ کو پھل، نو کو کھو، دس کو شپ، اس طرح کے گیارہ کو چبل، بھی اب آگے چل جاتا ہے کہ ان کی جگہ شبل شبی، بارہ کو اس طرح آگے اس کو لکھی جانا ہے، بیس کو کہتے ہیں ای شپ، جس طرح یہ گنتی اس طرح اس کو لکھنا ہے ای شپ، سم شپ، تیس کو، چالیس کو سا شپ، پچاس کو او شپ، ساٹھ کو یوک شپ، ستر کو چھل شپ، اسی کو پھل شپ، نوے کو کھو شپ، بس سو کو پھیک، ہزار کو چون، دس ہزار کو مان، اور ایک لاکھ کو شپ مان، اتنا کہتے ہیں۔ دس لاکھ کو پھک مان، چون مان، اوک کروڑ کو کہتے ہیں، سو لاکھ کو چون مان، پیور کورین گنتی ہانا، اس کو ہانا دل نیت ست بولتے ہیں، ہان دو سے نیت بولتے ہیں، تھا ست پانچ کو کہتے ہیں، یہ کہتے ہیں ہانا، دو کو دل، تین کو ست، چار کو نت، اس کو یوں ہان دو سے نت، پانچ کو تھا سوت، چھ کو یو سوت، آٹھ کو ال گپ، آٹھ یو دپ، نو کو آہوب، دس کو یول، گیارہ کو یورہان، نا یورہان یورہان، یول دول، یول دو، یول ست، یول سے تیرہ کو، چودہ کو یول نت، یول نے، یول تھا ست پندرہ کو، سولہ یوریو ست، سولہ کو بیس کو کہتے ہیں سمول، سمو ایسے سمول کہتے ہیں، ٹھیک ہے، سورن تیس کو، ماہن چالیس کو، شوین پچاس کو، یسن ساٹھ کو، رہن
सत्तर को, युदन 80 को, आहन 90 को, फेक 100 को, चोन 1000 को, मान 10,000 को, शिपमान 1,00,000, फेक मान 1,00,000, छोन मान 1 करोड़। इस तरह अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो आगे जल्दी आएगी।